तो ना रहे, वहां पे ड्यूटियां लगी हुई है, अगर इन रवायतों को सही मानना है, दूर की किताबों की, तबरानी की रवायत है, हमें तो कोई बात मजबूर नहीं करती कि हम कुरान बुखारी मुस्लिम के मुकाबले पर इन रवायतों को मान लें। पर इस टाइम जो एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब है, अक्सरियत उनको सुनती है कि वो जिस कदर इनडायरेक्टली मुसलमानों पर तकफीर का फतवा लगा रहे हैं, इसलिए हम उनको जेर बहस रखते हुए उनके एतराज़ात, वो जो जवाब देते हैं, उनको डिस्कस करते हैं। लेकिन अफसोस और दुख इस बात का होता है कि जब इंजीनियर साहब को उन्हीं के बनाए हुए असूलों के मुताबिक जब कोई दलील दी जाती है, तो वो उस दलील का मौके की नज़ाकत को देखते हुए उस दलील को बदल देते हैं, अपने असूल को बदल देते हैं। तो इसी पॉइंट को हाईलाइट करेंगे, जो बात मैं कर रहा हूँ, ये इंशाल्लाह जाफिर भाई और हमारे साथ साकिब शाह साहब मौजूद हैं, ये इस पॉइंट को हाईलाइट करेंगे। ला ताखिर जो है, अस्सलाम वालेकुम आगा जाफिर भाई और सैयद साकिब शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जाफिर काजमी साहब कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, दुआएं हैं अल्लाह पाक आप लोगों को तमाम उम्रीन को सलामत रखे इंशाअल्लाह। जी शाह साहब क्या बताना चाहेंगे रसूलुल्लाह की सुन्नत को? देखिए मिस में जो हमारा उन्वान चल रहा है या अली अलैहिस्सलाम मदद के उन्वान पर, आजकल सोशल मीडिया की अगर बात की जाए तो जो सबसे ज्यादा तकफीरी फिक्र को फैलाने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं और उसमें अपना काम अंजाम दे रहे हैं, वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब हैं। यानी पहले किताबों में बहसें होती थी तो उसमें भी कुछ लिहाज होते थे, लेकिन अब ये है कि वो एक जो उम्मत मुसलमा जो मुवाहिदीन हैं उन सबको उन्होंने शिरक का लेबल लगा दिया है। सिर्फ यानी इस बात को सिर्फ एक फहम के इख्तलाफ पर नहीं रखा कि ठीक है एक बंदे का नजरिया है उसके अपने दलाइल है, दूसरे बंदे का नजरिया है उसके अपने दलाइल है, बल्कि उस पर उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि जनाब ये तो मुशरिक हो गए हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अब हम देखते हैं कि वो जब दलाइल होते हैं, यानी जब या अली मदद अलैहिस्सलाम के उन्वान पर जब अहले सुन्नत वाले भी इसके कायल हैं, तशय्युअ भी कायल हैं, गैरुल्लाह से इस्तानत के उनसे मदद तलब करने के, तो उनके अपने दलाइल हैं। हम ये पूछते हैं कि इंजीनियर साहब इन दलाइल का इनकार किन बुनियादों पर करते हैं। पहली शिकायत तो हमारी ये है कि आपने कभी नहीं देखा होगा कि इंजीनियर साहब उन दलाइल का तस्करा करते हो। यानी क्या इंजीनियर साहब ने कभी बताया हो कि भाई आखिर उनके दलाइल हैं तो क्या है? कोई जुजवी किसी सोशल मीडिया से किसी बंदे की बात सुनते हो उस पर वो तबसरा कर लेते हैं और खुश हो भी जाते हैं और लोगों को भी खुश करते रहते हैं जो उनके स्टूडेंट्स हैं। लेकिन उन्होंने कभी असूली तौर पर जो तशय्युअ मकतब फिक्र में या अहले सुन्नत में जो जय्यद उलमा ने मुस्तकिल तौर पर बाकायदा इस पर किताबें लिखी हैं, कभी उन्होंने वहां से देखकर बताया हो कि भाई वो आखिर क्या जवाब देते हैं, फिर उस जवाब पर नक्स करें कि ये जवाब ठीक बनता है या नहीं बनता है। वो कभी ऐसा काम नहीं करेंगे। हालांकि ये जरूरी है कि आप जवाब दें। आप इश्काल को रिकॉर्ड करा रहे हैं, ये वो इश्काल है जो आप नहीं कर रहे हैं, पहले भी किए जा चुके हैं और उनके जवाबात आ गए। उन जवाबात को न पढ़ रहे हैं न लोगों को बता रहे हैं और वो इश्काल आप रिपीट कर रहे हैं, तो फायदा क्या है उस चीज का? आप देखें कि जब इनके सामने मसलन कोई हदीस बयान की जाती है, इंजीनियर साहब के सामने अहले सुन्नत वाले जो इस चीज के कायल हैं गैरुल्लाह से मदद के, वो कोई हदीस बयान करते हैं तो इंजीनियर साहब ने जाहिर उस हदीस के साथ डील करना है कि ये हदीस को उन्होंने मानना है नहीं मानना है कैसे। तो हम देखते हैं कि इंजीनियर साहब के क्या असूल हैं, क्या कवायद और जवाबित है कि जिस तरह वो हदीसों को डील किस तरीके से करते हैं। हदीस पर आपको पता है दो तरीके से बहस होती है, एक होती है अज़ लिहाज सनद, एक होती है अज़ लिहाज मतन। उसकी सनद पर बहस होती है और उसके मतन पर बहस होती है। तो पहले हम देखते हैं कि सनद पर जो पहले बहस की जाती है, इसमें इंजीनियर साहब की कितनी मुहारत है कि वो किसी हदीस की सनद पर बहस करने के लिए आखिर कितनी मुहारत रखते हैं। ये हम उन्हीं के कलाम से सुनते हैं। शाह साहब इंशाल्लाह अगर आप वो वीडियो चलाएं जिसमें वो बता रहे हैं कि उनके पास माशाल्लाह कितनी महारत है हदीस को परखने की, तो अपने इल्म हदीस असूल हदीस से वो कितना आशना है, तो उनकी जुबान से अगर आप ये सुना दें इंशाल्लाह। मावत की मुक्तादा से समा साबित नहीं है, ऐसा ही है। लेकिन बुखारी और मुस्लिम का मसला यह है कि सही बुखारी और सही मुस्लिम को तलक्की बिल कबूल हासिल है कि बुखारी और मुस्लिम की तमाम जो मुत्तसिल और इसनाद मरफू अहादीस है, ये भी चूंकि मरफू हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम तक जाती है, इसकी सनद में अगर कोई इस तरह के सुकम पाए जाते हैं तो तलक्की बिल कबूल इजमा और अमली तवातुर हासिल है। बाकी और जगहों से उसकी ऐसी तस्दीक हो जाती है कि उसकी सनद जो है वो एक्सेप्ट उम्मत ने की हुई है। बुखारी और मुस्लिम के ऊपर हमारा यही मौक़िफ़ है। इसकी बाकी निटी गिटीज़ के हवाले से आप किसी अस्मा और रिजाल से जो वाकफियत रखने वाले डिटेल के साथ लोग हैं उनके साथ रब्ता करें, गुलाम मुस्तफा ज़हीर साहब के साथ रब्ता करें, अब वो इसकी निटी गिटीज़ आपको समझा देंगे। क्योंकि ये मेरी फील्ड नहीं है, मैं जो हूँ वो इस हवाले से नकाल हूँ, जो किताब सुन्नत में आया हुआ है उसको नकल करता हूँ। मैंने कभी दावा नहीं किया कि मैं अस्मा और रिजाल का मास्टर हूँ या कोई मैं मुहद्दिस हूँ। मैं जो व्हील इन्वेंट हुआ है वो मैं आपको व्हील बेचता हूँ, ठीक है। अगर व्हील में कहीं खराबी मौजूद है तो वो बनाने वाली कंपनी से आप रब्ता करेंगे। ये मिस्र भाई आपने सुन लिया। यहाँ आपने एक बात नोट की होगी, वो जो बात यहाँ से शुरू हुई थी, वो सवाल जब किया गया तो वो इनसे पूछा गया कि उसमें एक रिवायत है उसमें इनकता पाया जाता है, यानी कि एक रावी ने दूसरे से समा नहीं किया, रिवायत मुनकते है। ये उसके जवाब में कहते हैं कि असल में मसला ये है कि सही बुखारी और मुस्लिम में जो मुत्तसिल मुत्तसिल असनाद हदीसें हैं, मरफू हदीसें हैं, मुत्तसिल हैं और मरफू हैं, उनको तो हम कबूल कबूल करते हैं। अच्छा, वो जिस हदीस के बारे में पूछ रहा है उसमें ये खुद फरमा रहे हैं कि हाँ इनकता पाया जाता है, ऐसा ही है।
اور پھر بعد میں اسی حدیث کی قبولیت کا معیار یہ دے رہے ہیں کہ جو متصل اور مرفوع حدیث ہوتی ہے نا اس کو ہم قبول کرتے ہیں. تو بھائی وہ حدیث جس پر بحث ہو رہی ہے وہ تو آپ خود کہہ رہے ہیں کہ وہ منقطع ہے. جب منقطع ہے تو وہ متصل ہے ہی نہیں, تو وہ اس زمرے میں آئی کیسے؟ پہلی چیز تو یہ ہوگی, یہاں سے آپ نے اندازہ لگا لیا کہ اصول حدیث سے وہ کتنے آشنا ہیں کہ متصل حدیث کا استدلال کر رہے ہیں کہ متصل اور مرفوع حدیث قبول کرتے ہیں, اور دوسری حدیث جو منقطع ہے اس کو کہہ رہے ہیں اس کو اسی زمرے میں لے آئے کہ امت نے صحیح بخاری مسلم کو قبول کر لیا ہے. دوسری چیز آپ نے سن لیا کہ وہ خود آپ یہاں پر اظہار کر رہے ہیں کہ بھائی میں محدث نہیں ہوں, میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے, علم رجال پر میری کوئی ایسی خاص گرفت نہیں ہے, تو آپ محدثین سے رابطہ کریں. اور اس میں ایک نام بھی انہوں نے لیا کہ غلام مصطفیٰ زہیر. میسا بھائی ایک بات تو آپ کو پتہ چل گئی کہ جب انجینئر صاحب نے خود اپنی زبان سے کہہ دیا کہ میں نیٹی گریٹیز نہیں جانتا, علم رجال کا میں ماہر نہیں ہوں, میرا ایسا کوئی دعویٰ نہیں ہے, میں محدث نہیں ہوں, آپ محدثین سے رجوع کریں, اس کا مطلب ہے کہ سند کی تحقیق میں انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے خود مان لیا کہ ان کی کوئی دسترس نہیں ہے, وہ سند پر حکم نہیں لگا سکتے, دیگر علماء ہی لگائیں گے. لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ جب ان سے خلیفتین حدیث پر سوال کیا گیا کہ اس کو کس نے, ابھی انہوں نے خود فرمایا کہ میں تو ناقل ہوں, میں نقال ہوں, بس جو لکھا ہوا ہے میں وہ نقل کرتا ہوں. جب ان سے پوچھا گیا کہ حدیث خلیفتین ہیں آپ اس کو کیوں نہیں مانتے ہیں, تو انجینئر صاحب نے جواب میں کہا کہ بھائی اس کی سند میں ایک ایشو آیا ہوا ہے. تو سوال کرنے والے نے پوچھا کہ کس نے اس کو ضعیف قرار دیا, کیونکہ آپ تو نقال ہے نا, آپ نے نقل کرنا ہے, کس نے ضعیف قرار؟ وہ کہتے ہیں نہیں میں خود بتا رہا ہوں, اور اللہ شرط مسلم بتا رہا ہوں, میں مسلم کے اصول بتا رہا ہوں, اور میں بتا رہا ہوں یہ ان کے اصولوں پر حدیث ضعیف ہو گئی ہے. اس ویڈیو میں وہ خود اقرار کر چکے ہیں کہ میں تو علم رجال کا ماہر ہی نہیں ہوں, میں تو حدیثوں کی سند پہ حکم بیان کرنے کا اہل ہی نہیں ہوں. وہ محدثین بیان کریں گے حدیث خلیفتین پر. جب پوچھا کہ کن محدثین نے ضعیف کہا, وہ کہتے ہیں نہیں پھر مجھ سے پوچھو آ کر, میں بتاتا ہوں نا, اور میں بتاتا ہوں اللہ شرط مسلم اس حدیث پہ حکم لگا کے آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ دو باتیں تو متضاد ہوگی سر. اگر آپ اس اہل ہیں اور آپ کے حکم کو ماننا چاہیے حدیث پر حکم کو, تو پھر آپ یہ کیوں کہتے ہیں کہ میں تو اس میں مہارت نہیں رکھتا, اور اگر مہارت نہیں رکھتے تو آپ نے وہ حکم لگایا کیوں؟ آپ اگر نقال ہے تو آپ نے وہاں نقالی کیوں نہیں کی, کیوں نہیں بتایا کہ میں بتاتا ہوں یہ حدیث کہاں کہاں کس کس محدث نے ضعیف کی ہوئی ہے. تو یہ آپ نے پہلا تضاد ان کا دیکھ لیا. لہٰذا ان کے سامنے جب حدیثیں پیش کی جاتی ہے تو جب یہ از لحاظ سند بحث کر رہے ہوتے ہیں نا, تو لوگ ان سے سوال کیا کریں کہ آپ نہ بتائیں کہ اس کی سند ضعیف ہے, آپ اپنے اصول اس پہ نہ ڈالیں کہ یہ مدلس ہے, معانہ ہے, یہ ہے, وہ ہے, نہیں, آپ بتائیں کن محدثین نے ان کو ضعیف کہا ہوا ہے, آپ یہ بتائیں. آپ خود سے اس کی صحت پہ حکم نہیں لگا سکتے کیونکہ آپ کا اپنا دعویٰ ہے کہ میں اس اہل نہیں ہوں, میری یہ فیلڈ نہیں ہے, آپ محدثین سے رجوع کریں. تو لہٰذا پہلا تو ان کو یہ یعنی لوگ ان سے سوال کرنا چاہیے ان کو. دوسرا انہوں نے کیا نام لیا, انہوں نے کہا کہ آپ ماہرین کی طرف رجوع کریں, تو ماہرین میں کس کا نام لیا؟ غلام مصطفیٰ زہیر امن پوری صاحب کا. اس کا مطلب یہ مانتے ہیں, اس کا مطلب وہ مانتے ہیں کہ یہ ماہر ہیں, میں تو ماہر نہیں ہوں, اپنا اعلان کر دیا, لیکن یہ ماہر ہے, ہاں یہ جب حکم لگائیں گے نا اس کی کوئی اہمیت ہوگی کیونکہ یہ نیٹی گریٹیز کو جانتے ہیں. سر حدیث خلیفتین کو غلام مصطفیٰ زہیر امن پوری صاحب نے حسن قرار دیا ہے, انجینئر صاحب اس کو ضعیف کر رہے ہیں, انجینئر صاحب اس کو ضعیف کر رہے ہیں. بہرحال ہم آگے چلتے ہیں. شاہ صاحب اگر ان کا وہ ویڈیو کلپ چلائیں کہ جس میں یہ وہ جو ہے نا جو حدیث پیش کی جاتی ہے ان کو, یا عباد اللہ عینونی, تو اس پر جہاں یہ تبصرہ فرماتے ہیں نا ان کی کائنڈلی اگر آپ وہ ویڈیو چلاتے تو اب دیکھتے ہیں کہ اس حدیث پر کس اصول کے تحت یہ اس حدیث کو رد کرتے ہیں, اس پر کیا کلام کرتے ہیں. اب شہروں تک تو نہ رہے, وہاں پہ ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہیں. اگر ان روایتوں کو صحیح ماننا ہے, دور کی کتابوں کی, طبرانی کی روایت ہے, ہمیں تو کوئی بات مجبور نہیں کرتی کہ ہم قرآن بخاری مسلم کے مقابلے پر ان روایتوں کو مان لیں. دیکھیے میسم بھائی کہ انہوں نے فرمایا کہ ہمیں تو کوئی چیز مجبور نہیں کرتی کہ ہم بخاری مسلم اور قرآن کے مقابلے میں ان روایتوں کو مان لیں. اس حدیث پر بحث ہو رہی ہے یا عباد اللہ عینونی. پہلی بات تو ہم نے کر دی کہ انجینئر صاحب نے کہا کہ میں سند پر حکم لگانے کا اہل نہیں ہوں, میری یہ فیلڈ نہیں ہے, میری اس پہ مہارت نہیں ہے. کس سے رجوع کرے؟ غلام مصطفیٰ زہیر صاحب سے. اور ہم نے پچھلی نشست میں دکھا دیا, پہلی نشست میں, کہ یہ جو حدیث ہے یا عباد اللہ عینونی, اس کی سند کو غلام مصطفیٰ زہیر صاحب نے فرمایا ہے حسن, اس سند حسن. اور امام البانی نے بھی اور دیگر بھی ہم نے حوالے دکھائے, لیکن جو انہوں نے نومینیٹ کیا نا جن کو ایز اے محدث پاکستان میں, ہم نے انہی سے دکھا دیا کہ وہ حدیث کیا ہے, سندر وہ حسن حدیث ہے. تو اس کا مطلب سند پر تو اس کے اشکال نہیں ہو سکتا. انجینئر صاحب سند پر اشکال کرنے کے اہل نہیں, کیونکہ وہ خود بتا رہے میں اس میں ماہر نہیں ہوں. دوسری چیز وہ کیا فرماتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو پھر کوئی چیز مجبور نہیں کرتی. ہم پوچھتے ہیں کہ کیسے مجبور نہیں کرتی. شاہ صاحب کائنڈلی آپ اگر اسکینز دکھا دیں تو میں یہاں پر کچھ چیزیں ہیں جو ناظرین و سامعین کو دکھانا چاہوں گا. یہ آپ کو میں اسکین دکھاتا ہوں. یہ دیکھیے, یہ ہے مقالات, تحقیقی اور اصلاحی اور علمی مقالات. یہ حافظ زبیر علی زئی صاحب کے مقالات ہیں, جلد نمبر اس کی 2 ہے. اس میں کائنڈلی آپ یہ نیچے کر یہ دیکھیں, صفحہ نمبر 89 ہے. اس میں سر ہیڈنگ کیا ہے میسا بھائی؟ ہیڈنگ یہ ہے کہ عقائد میں صحیح خبر واحد حجت ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. خبر واحد وہ ہوتی ہے جو تواتر کے درجے تک نہیں پہنچتی. ہو سکتا ہے اس کو 2 بندے بیان کریں, ہو سکتا ہے اس کو 3 بندے بیان کریں, لیکن تواتر کے درجے تک نہیں پہنچتی. لیکن حافظ زبیر علی زئی صاحب نے یہ پورا مضمون لکھا اور اس میں انہوں نے خبر واحد سے کیا مراد لیا
کہ جس حدیث کو بیان کرنے کا صرف ایک ہی بندہ ہو اکیلا, باقی کوئی بندہ بیان نہ کر رہا ہو, وہ کہتے ہیں وہ حدیث بھی حجت ہے. اور کس میں حجت ہے؟ عقائد میں حجت ہے وہ حدیث. تو انجینئر صاحب نے جو فرمایا نا کہ ہمیں کوئی چیز مجبور نہیں کرتی, سر نبی یہ خاتم کی حدیث ہے اور وہ حدیث آپ کو مجبور کرتی ہے کہ آپ عقائد میں اس کو حجت مانیں, کیونکہ از لحاظ سند وہ صحیح ہو گئی. اور حافظ زبیر صاحب نے تو پورا مضمون ہی لکھا ہے کہ عقائد میں صحیح خبر روایت حجت ہوتی ہے. لہٰذا آپ کیسے کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی چیز مجبور نہیں کرتی؟ آپ کو اصول مجبور کرتے ہیں. نیچے اگر آپ کائنڈلی دکھائیں تو یہ میں آگے دکھاتا ہوں کہ یہ کتاب ہے جی, اگلے پر چلے جائے صفحے پر. یہ کتاب ہے جی حجیت حدیث, یہ اردو میں اس کا ترجمہ ہوا. یہ 3 رسالے ہیں جو علامہ محمد ناصر الدین البانی نے لکھے تھے حدیث کے عنوان پر, اصول حدیث کے عنوان پر. تو انہوں نے ان 3 رسالوں کو ایک کتاب میں کمبائن کیا اور حجیت حدیث اس کا عنوان رکھا. اس میں دوسرا جو مقالہ ہے امام البانی صاحب وہ کیا لکھتے ہیں؟ عقائد میں حدیث سے آحاد سے استدلال واجب ہے. یعنی ایسی خبر واحد ہو جس کو ایک بندہ بھی اگر بیان کر رہا ہے نا, ایک بندہ بھی, کیونکہ یہاں انہوں نے دلائل جو دی ہیں وہ انہوں نے بالکل ایک بندے کی دی ہے کہ ایک بندہ بھی اگر حدیث بیان کر دے اور حدیث سندن ہمارے یہاں ثابت ہو جائے, یعنی حسن ہو جائے یا صحیح ہو جائے, وہ فرماتے ہیں عقائد میں یہ کیا ہے, اس سے استدلال کرنا واجب ہے. سر واجب ہے. انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں تو کوئی چیز مجبور ہی نہیں کرتی. نبی کی حدیث آپ کو کیسے مجبور نہیں کرتی کہ آپ اس کو جتنا پکڑیں؟ نبی کی حدیث آپ کو کیسے مجبور نہیں کرتی کہ آپ اس پر اپنا عقیدہ نہ بنائیں؟ خبر واحد ہے. تو ہم نے دکھا دیا کہ ان کے 2 ہی استاد جن کو وہ ذکر کرتے ہیں اپنی کتاب اپنے رسالوں میں, یہ ویڈیوز میں, وہ کہتے ہیں البانی اور حافظ زبیر علی زئی. ان دونوں نے سر پورے مضمون لکھے, یہ پوری کتاب ہے, یہ پورا مضمون ہے, پورا رسالہ ہے. اچھا دوسرا انہوں نے کیا بات فرمائی تھی؟ انہوں نے فرمایا تھا کہ قرآن اور احادیث کے مقابلے میں ہم اس حدیث کو کیسے مان لیں. ٹھیک ہے. یعنی ایک بات ہوتی ہے کہ از لحاظ سند ہم نے بات کر دی کہ وہ تو صحیح ہو گئی حدیث, انجینئر صاحب اس کے اہل نہیں ہے حکم لگانے کے, انہوں نے ضعیف کہا بھی نہیں. اب ہوگی از لحاظ متن وہ بات کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا جو متن ہے نا وہ اصل میں ان کے نزدیک, انجینئر صاحب کی فہم کے نزدیک قرآن کے خلاف ہے اور دیگر حدیث کے مقابلے, وہ کہہ رہے ہیں قرآن اور حدیث کو مقابلے میں آپ یہ حدیث لے کے آئے ہیں نا, ان کے مخالفت میں ایک حدیث لے کے آئے ہیں, تو ہم کیوں قبول کر لیں, ہم مجبور نہیں ہیں. اب وہ از لحاظ متن بحث کر رہے ہیں کہ سند کی بحث ختم کر دی, اب متن پہ بحث شروع ہو رہی ہے. اچھا اب وہ کیا فرماتے ہیں, یہ کہانی آپ دکھائیے گا سکینس. یہ ہے صحیح بخاری پر اعتراضات کا علمی جائزہ, جو تالیف ہے حافظ زبیر علی زئی صاحب کی ہے, جن کو یہ اپنا استاد کہتے ہیں. وہ اس کتاب میں لکھتے ہیں صفحہ نمبر 19 پر, وہ فرماتے ہیں کہ میرا یہ دعویٰ ہے کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی 2 صحیح و سند حدیثیں معلوم نہیں ہیں جو باہم متعارض ہوں یا قرآن کے خلاف ہوں. جس شخص کے پاس ایسی کوئی بات ہے تو وہ میرے پاس لے آئے, میں ان کے درمیان تطبیق و توفیق دے کر سمجھا دوں گا انشاءاللہ. یہ بخاری شریف کا دفاع کر رہے ہیں, صحیح بخاری کا دفاع کر رہے ہیں غلام مصطفیٰ یہ حافظ زبیر علی زئی صاحب. وہ فرماتے ہیں یہ میرا دعویٰ ہے کہ 2 صحیح و سند حدیثیں نہ آپس میں مخالف ہو سکتی ہیں نہ قرآن کی مخالف ہو سکتی ہیں. انہوں نے دعویٰ کیا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا. اگر کسی کو لگتا ہے تو لائے میرے پاس, میں بتاتا ہوں یہ مخالف نہیں ہے. اس کا مطلب ہے جو انجینئر صاحب اوپر بھی کہہ رہے تھے کہ نہیں یہ جو حدیث ہم قرآن اور حدیث کے مقابلے میں, یعنی کہ وہ اس متن کو قرآن پر پیش کر رہے تھے اور دیگر حدیث پر, کہ نہیں یہ اس کے خلاف ہے اس کا متن. تو حافظ زبیر علی زئی صاحب کہتے ہیں کہ جو حدیث صحیح سند سے ثابت ہو جاتی ہے اس کا متن قرآن کے خلاف تو ہوتا ہی نہیں, دوسری صحیح حدیث کے خلاف ہوتا ہی نہیں ہے. اور ہم نے بتا دیا یا عباد اللہ اعینونی کی جو حدیث تھی وہ سندن کیا ہے, حسن ہے, وہ حدیث ضعیف نہیں ہے. لہٰذا وہ قرآن کی اور دیگر حدیث کے خلاف حافظ زبیر علی زئی صاحب فرماتے ہیں میرا دعویٰ ہے وہ ہو نہیں سکتی. نیچے کیا فرماتے ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ حدیث صحیح کا متن صراحت کے ساتھ قرآن یا احادیث صحیحہ کے خلاف نہیں ہوتا. ناسخ منسوخ تطبیق اور توفیق ممکن ہوتی ہے, لیکن بعض الناس اپنے اپنے مزاعم مخصوصہ کی بنا پر اس حدیث کو قرآن یا احادیث صحیحہ کے خلاف کہہ دیتے ہیں. ان کا یہ اعتراض سرے سے مردود ہے. حافظ زبیر علی زئی صاحب انجینئر صاحب جیسی فکر پر کیا کمنٹ کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ حدیث اگر صحیح ہو گئی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پھر اگر وہ کہتے ہیں نا کہ یہ قرآن کے خلاف ہے یا دیگر حدیث کے خلاف, وہ فرماتے ہیں یہ بالکل مخصوص ان کے کوئی مقصد ہوتے ہیں, یعنی کسی وجہ سے وہ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں, اور وہ فرماتے ہیں یہ دعویٰ بالکل مردود ہے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. تو انجینئر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی چیز مجبور نہیں کرتی کہ ہم ان قرآن اور دیگر حدیث کے خلاف اس حدیث کو مان لیں یا عباد اللہ اعینونی کو. سر وہ حدیث جب سندن صحیح ہو گئی ہے تو وہ تو حافظ زبیر علی زئی صاحب کہہ رہے ہیں قرآن اور حدیثوں کے خلاف ہو ہی نہیں سکتی, تو آپ کیوں نہیں مان رہے اس کو, آپ کیسے کہہ رہے ہیں قرآن اور حدیث کے مقابلے میں آ گئی ہے. نیچے کائنڈلی دکھائیے گا شاہ صاحب. یعنی انڈائریکٹلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ قرآن کے خلاف بھی اگر کوئی حدیث آ جائے تو وہ اس کی تعویل کریں گے, اس کا انکار نہیں کر سکتے.
नहीं, इनकार नहीं कर सकते। वो कह रहे हैं ऐसा होता नहीं है, यानी अच्छा वो आप तावील करेंगे, उसमें बहस करेंगे, यानी कि आप कहेंगे नहीं ठीक इसका हो मतलब ये हो सकता है, उसका मतलब ये हो सकता है, ये मुतलक है, ये मुकय्यद है, इसमें इस्तिस्ना आ गया, ये कुछ भी आप बहसें करेंगे नासिख मनसूख की, लेकिन वो कुरान के खिलाफ आप नहीं कहेंगे उस चीज को, कैसा हो नहीं ठीक हो सकता। ठीक हो ये देखिए जी, मकालात जिल्द अव्वल, तालीफ है हाफिज जुबैर अली ज़ई साहब की, ठीक हो गया जी, उनके उस्ताद हैं, सफर नंबर 158 है। वो फरमाते हैं मालूम हुआ सही हदीस, चाहे सही बुखारी व सही मुस्लिम में हो, या सुनन अरबा ओ मुस्नद अहमद वगैरह में हो, या दुनिया की किसी मोतबर और मुस्तनद किताब में जी सही सनद से मौजूद हो, तो उस पर ईमान लाना और अमल करना फर्ज है। उसे जन्नी, खबर वाहिद, मशकूक, अपनी अक्ल के खिलाफ या खिलाफ हाँ कुरान वगैरह कहकर रद्द कर देना ओए होए बातिल, मरदूद और गुमराही है। ओए होए इंजीनियर होए साहब ने वहां वीडियो में क्या कहा था, उन्होंने कहा हमें कोई चीज हम्म मजबूर नहीं करती कि हम इस हदीस को मान लें। चलो सर मजबूर हम्म कैसे नहीं करती, और ये दूर की किताब में है। हाफिज साहब फरमाते हैं, हाफिज जुबैर अली साहब की दुनिया की किसी मोतबर और किसी मुस्तनद किताब किताब में सही सनद से अगर हदीस आ गई है ना, तो सर हम्म आप कहते हैं मजबूर नहीं करती, हाफिज जुबैर फरमाते हैं उस पर ईमान लाना वाजिब है, फर्ज है आप पर कि आप उस पर ईमान लाएं। आप कैसे कहते हैं मजबूर नहीं करती। और इंजीनियर साहब ने क्या कहा था, उन्होंने कहा जी कुरान और दीगर हदीस के मुकाबले में आप लाए ना, उनके खिलाफ लाए हैं। वो फरमाते हैं कि अगर कोई ये बात कह दे ना कि ये तो अकल के खिलाफ है सही सनद की हदीस, ये तो कुरान के खिलाफ है, वो कह रहे हैं ये बातिल मरदूद है और ये तो गुमराही है सर। हम्म, ये सर हदीस का ठीक माहिर आदमी जो है ना, इंजीनियर साहब के नजदीक जो हदीस का माहिर आदमी है उनके शेर, ये उसकी बात कर रहा हूं मैं, वो लिख रहे हम्म हैं, वो कह रहे हैं ये गुमराही है, ऐसा नहीं आप कह सकते। और हमने आपको बता दिया कि वो जो या इबाद अल्लाह अईनूनी की हदीस थी, वो न तो दूर की किताब में थी, अगर दूर की किताब में होती भी तो हर्ज नहीं है, लेकिन करीब की किताब में भी थी और सनदन भी सही है। लिहाजा अब वो हदीस सर कुरान और हदीस के खिलाफ आप करार नहीं दे सकते। इंजीनियर साहब उनके उस्ताद फरमा रहे हैं ये गुमराही हो जाएगी।